مقام سے ایک ڈیزائرڈ مقام تک پہنچنا, اپنے ساتھ لوگوں کو لے کے پہنچنا, اور جرم جرائم کی جو لسٹ ہے وہ گرم کیے بغیر پہنچنا. اکثر لوگ پہنچ جاتے ہیں مگر جرائم کا ایک لمبا چٹھا ہوتا ہے, اللہ کا بھی حق مارا ہوتا ہے, لوگوں کا بھی حق مارا ہوتا ہے. بھائی جان, کسی جگہ سے کسی جگہ تک پہنچنا بغیر لوگوں کے حق مارے ہوئے, بغیر اپنی ذات کا حق مارے ہوئے, جسم کا حق مارے ہوئے, روح کا حق مارے بغیر, اور اللہ کا حق پہ ڈاکے ڈالے ہوئے, یہ ہے اصل کامیابی. اور اس میں اگر ویلیوز جیت جائیں اور جسم نہ بھی پہنچ سکے, اللہ اسے ذالک الفوز الکبیر کہتا ہے. انڈیڈ اٹس اے گریٹ سکسیس. وہاں پر فیزیولوجیکل کامیابی نہیں ہوئی, لیکن روحانی کامیابی کو اللہ نے اصل کامیابی کہہ دیا. تو سم ٹائمز کسی مقام تک, کسی منزل تک پہنچنا سکسیس نہیں ہوتی, نظریے کا زندہ رہ جانا بڑی سکسیس ہے. آگے آنے والے لوگ لے کسی کنٹری کر دیں گے. سو دیئر از اے ڈفرنس بٹوین اٹیننگ اینڈ اچیومنٹ. سکسیس از ناٹ آلویز اٹیننگ اینڈ اچیونگ دا ڈیزائرڈ گول, اٹ از لیونگ فار اٹ ایز ویل.